بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم معزز دوستو، آپ سب کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو، اپنے فیملیوں کے ساتھ آباد رہو۔ حاضر سیل اینڈ بائی میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم جس گاڑی کا ریویو کرنے والے ہیں، ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2003 ماڈل ہے، جو سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ پوری ڈیٹیل ہم آپ کو ویڈیو میں بتائیں گے، تو پلیز ویڈیو آخر تک دیکھ لیجیے۔ چھوٹی سی گزارش یہ بھی، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے۔ ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2003 ماڈل ہے، رجسٹر ہوا ہے 2004 میں، خوبصورت کنڈیشن کا گاڑی ہے۔ ویڈیو میں آپ لوگ گاڑی دیکھ سکتے ہیں، انٹیریئر اور ایکسٹیریئر بالکل ایکسیلنٹ کنڈیشن ہے، اسکریچ وغیرہ نہیں ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے، اندر سے باہر سے ٹوٹلی مینٹین گاڑی ہے۔ باقی لاہور کا رجسٹریشن ہے، گاڑی کا جو نمبر پلیٹ ہے لاہور کا ہے، مکمل کاغذات گاڑی کا اویلیبل بائی ہینڈ ہے، کوئی ایشو کوئی پرابلم گاڑی کے کاغذات میں نہیں ہے، اوریجنل کاغذات اویلیبل بائی ہینڈ ہے۔ 2,25,000 کلو میٹر ڈرائیو ہو چکی ہے، اس وقت گاڑی 1300 سی سی انجن ہے، مکینکلی A1 کنڈیشن ہے، کوئی ایشو کوئی پرابلم گاڑی کے انجن میں نہیں ہے، اونر کے مطابق ایک روپے کا کام گاڑی میں نہیں ہے، جسٹ خریدنی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے۔ ٹرانسمیشن جو ہے مینول ہے۔ باقی گاڑی کا باہر سے چھت پلر ڈگی اوریجنل ہے، سائڈوں سے جو ہے فریش اسپرے کیا ہوا ہے، اندر سے ٹوٹل سیل ٹو سیل جینون اپنی ہی حالت میں ہے، الاور ایم گاڑی میں انسٹال ہے، ٹائر کی کنڈیشن بھی اچھی ہے، بیک کیمرہ سکرین وغیرہ گاڑی میں انسٹال ہے، ایکسیڈنٹ کی 110% گارنٹی ہے، گاڑی میں کوئی چوٹا وغیرہ بڑا ایکسیڈنٹ گاڑی میں نہیں ہے، بایو میٹرک اینڈ فائل ETC اویلیبل ہے۔ موجودہ لوکیشن راول پنڈی ہے، راول پنڈی میں گاڑی دیکھی جا سکتی ہے، اونر کا کانٹیکٹ نمبر ہم ویڈیو میں اور ڈسکرپشن میں مینشن کر دیں گے، مزید ڈیٹیل کے لیے آپ اونر کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اونر کا ڈیمانڈ 18 لاکھ ہے، یہ فائنل پرائس نہیں دوستو، اس میں کمی پیشی ہو جائے گی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔